اور میری طرف سے تحفہ رکھ لیں میری طرف سے یہ تحفہ رکھ لیں یہ شعر کہ ملک بیچو ملک جسوڑا ملک بیچو ملک جسوڑا جس دا نام کشمیر جس دا نام کشمیر کھڑی ملک وچ وسدا یا محمد پیر کھڑی ملک وچ وسدا Oh,
جس دن پھر ملا میں اپنی ساری سوشل میڈیا تے جتنی بھی ہے نا میری سارے ویڈیو لا سم انشاءاللہ بابا جی اور میں لکھ سا پر کہ دل کا غریب ہوتا ہے بندہ اصل میں امیری کمیری دل کی ہوتی ہے مال سے نہیں ہوتی اور یہ ویڈیو اتنی وائرل ہوگی دیکھنا تو اڑے گراں دے بندے کہو گے بابا جی تسی مشہور ہو گئے